रीजनल डायरेक्टरेट जो है, डायरेक्टरेट जनरल ऑफ इंटेलिजेंस एंड इन्वेस्टिगेशन कस्टम्स कराची ऑफिस जो है, यहाँ का 95% स्टाफ जो है वो यहाँ से ट्रांसफर कर दिया गया है। अब आपको मैं सिर्फ एक 11 महीने की फिगर मैं बताता हूँ जो मैंने बड़ी मुश्किलों से कलेक्ट की है कस्टम इंटेलिजेंस की। इसमें कितने केसेस बने और कितनी अमाउंट इन्वॉल्व है ये मैं आपको भी बताता हूँ। और उसकी कंसीलमेंट से हजारों किलोग्राम हशीश बरामद की, जब उसके बावजूद जख्मी हालत में भी उन्होंने स्मगलरों को नहीं जाने दिया और वो स्मगल्ड गुड्स जो थी और साथ स्मगलर्स को भी उन्होंने अपनी मदद आपके तहत उनको अरेस्ट किया। और अब तो हमारे पास उस टाइम 4 कमरे होते थे, 3 सुपरडेंट के, एक हम लोग के पास था। सबसे पाकिस्तान की छोटी एजेंसी होती थी ये। अस्सलाम वालेकुम, अमीन फारूकी हाजिर खिदमत है। नाजरीन, गुज़िश्ता प्रोग्राम में मैंने डायरेक्टरेट जनरल ऑफ इंटेलिजेंस एंड इन्वेस्टिगेशन कस्टम्स के बारे में आपको बताया था कि किस तरह उस महकमे को ख़त्म कर दिया गया। मैं यहाँ पे एक चीज़ वाज़ेह तौर पे बताता चलूँ कि मेरा मकसद तनकीद बराए तनकीद हरगिज़ नहीं है। मेरा मकसद तनकीद बराए इस्लाह है। बकौल अल्लामा इकबाल के मुझे एक शेर याद आ रहा है उनका कि असर करे ना करे सुन तो ले मेरी फरियाद, नहीं है दाद का तालिब ये बंदाए आजाद। आज के मैं अपने इस वीडियो में आपको कस्टम इंटेलिजेंस के बारे में कुछ मजीद बातें भी बताऊंगा और इसके अलावा नेशनल हीरोज ऑफ कस्टम इंटेलिजेंस के बारे में भी बताऊंगा जिन्होंने अपनी जानों के नजराने भी पेश किए। और इसके अलावा कुछ लोगों को जो कस्टम इंटेलिजेंस में थे उनकी परफॉर्मेंस को देखते हुए बाहर के ममालिक ने भी उनकी खिदमात को सराहा और किस तरह उनकी पजीराई की। मेरी आपसे गुजारिश है कि अगर आपने मेरा चैनल ये सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट्स कीजिए। गुज़श्ता प्रोग्राम में मैंने आपको ये बताया था कि जी सिर्फ सूबा सिंध के जो कस्टम इंटेलिजेंस के केसेस हैं जो कि मुख्तलिफ कोर्ट्स में पेंडिंग है वो तकरीबन 500 के करीब हैं और उनमें जो ड्यूटी एंड टैक्सेस की अमाउंट इन्वॉल्व है वो 22 बिलियन है। 22 बिलियन यानी जो कि एक ह्यूज अमाउंट है जो कि स्टेक पे इस वक्त है। और ये सारे के सारे केसेस एफबीआर के ऑर्डर्स के तहत जो है इन्फोर्समेंट कलेक्टरेट्स को, जहां पे इन्होंने स्टाफ भिजवाया था कस्टम इंटेलिजेंस का, उनको दे दिए हैं कि ताकि वो इन केसेस को मुख्तलिफ कोर्ट्स में जाके प्लीड करें। अब उनकी ये जवाबदीदी अख्तियारात हैं कि आप भी, जैसे मैंने गुज़श्ता प्रोग्राम में बताया था, इसमें मेजॉरिटी ऑफ केसेस जो ऐसे हैं जो कि इन्हीं कलेक्टरेट्स की इन्फोर्समेंट या इनके एंटी स्मगलिंग या एयरपोर्ट्स के केसेस हैं। ये तो मैंने पोजीशन सिर्फ बताई थी आपको सूबा सिंध की। इसी तरह केपी के, पंजाब और बलूचिस्तान के कस्टम इंटेलिजेंस के भी सैकड़ों की तादाद में केसेस हैं और वहां पे भी एक ह्यूज अमाउंट जो है वो ड्यूटी और टैक्सेस की जो है वो स्टेक पे है। अच्छा, फिर मजे की बात ये हुई कि इसमें जब कस्टम इंटेलिजेंस के स्टाफ को इन्होंने मुख्तलिफ इन्फोर्समेंट कलेक्टरेट्स में भिजवा दिया, जैसे कराची के कराची इन्फोर्समेंट, कोयटा के कोयटा में, इस्लामाबाद के इस्लामाबाद में, लाहौर के लाहौर में, मुल्तान के मुल्तान में, पेशावर के पेशावर में, इस तरीके से इन मुख्तलिफ इन्फोर्समेंट कलेक्टरेट्स में स्टाफ को भिजवा दिया गया था। लेकिन विद इन अ वन वीक अनजानी मसलतों के तहत, या आप बेहतर समझते हैं, मजीद मैं नहीं इस पे कुछ कमेंट्स करूंगा, कि उसी स्टाफ को उठा के फिर इन्होंने एयरपोर्ट कलेक्टरेट्स में लगा दिया जहां का उनका बिल्कुल एक्सपीरियंस भी नहीं है। वो तो एंटी स्मगलिंग के लोग हैं, इंटेलिजेंस बेस पे वो वर्क करते हैं, उनको वहां पे भेज दिए। अब ये केसेस तो चले गए इन्फोर्समेंट कलेक्टरेट्स में। अब मजे की बात एक आपको और बताऊं कि एफबीआर ने 2 दिसंबर 2024 को, कुछ दिन पहले, एक ऑर्डर और किया। जैसे मैं गुज़श्ता प्रोग्राम में कह चुका था कि उजलत में इस महकमे को बंद किया और उजलत में ही सारे ये फैसले हो रहे हैं और महसूस ये हो रहा है, जो बिल्कुल मैं बिला मुबालगा, बिला झिझक ये बात कहूंगा कि जी अनएक्सपीरियंस लोग हैं जो कि ये किस्मत के फैसले मुल्क के और कस्टम इंटेलिजेंस के लिए कर रहे हैं, जो कि सरासर गलत है। अब 2 दिसंबर को एफबीआर ने एक ऑर्डर किया कि जनाब वो जो केसेस थे जो हमने मुख्तलिफ इन्फोर्समेंट कलेक्टरेट्स को दे दिए गए थे, अब ये रीजनल ऑफिसेज जो हैं इनको वापस कर दिए जाएं। यानी कि कराची के जो केसेस हैं वो कराची इंटेलिजेंस का जो रीजनल ऑफिस बचा है उसको दे दिए जाएं, पेशावर के पेशावर को, कोयटा के कोयटा को, और जो है लाहौर के लाहौर को। जो बाकी हैं, जैसे फर्ज किया हैदराबाद हो गया या मुल्तान हो गया, जो छोटे छोटे सिटीज हैं, वहां के जो केसेस हैं वो वही इन्फोर्समेंट कलेक्टरेट्स ही करेंगी। चलें जी, ये बात तो आपकी ठीक हो गई। अब मैं आपको थोड़ा सा यहाँ पे
बताता चलूं कि कराची ऑफिस की जैसे मिसाल ले लेते हैं, रीजनल डायरेक्टरेट जो है, डायरेक्टरेट जनरल ऑफ इंटेलिजेंस एंड इन्वेस्टिगेशन कस्टम्स कराची ऑफिस जो है, यहाँ का 95% स्टाफ जो है वो यहाँ से ट्रांसफर कर दिया गया है। यहाँ पे बिल्कुल स्टाफ नहीं, ना क्लर्क हैं, ना टाइपिस्ट हैं, ना यहाँ पे कोई इंटेलिजेंस ऑफिसर इस किस्म के बच्चे हैं जो कि जाके कोर्ट्स में वकील जो हमारे सरकारी वकला को जिनको हम इंगेज करते हैं, कस्टम इंटेलिजेंस वालों ने इंगेज किया हुआ था, उनको जाके ब्रीफ कर सके। अब इन केसेस का जिसमें इतनी ह्यूज अमाउंट इन्वॉल्व है, इनका अल्लाह ही हाफिज है। अब आपको मैं सिर्फ एक 11 महीने की फिगर मैं बताता हूँ जो मैंने बड़ी मुश्किलों से कलेक्ट की है कस्टम इंटेलिजेंस की, इसमें कितने केसेस बने और कितनी अमाउंट इन्वॉल्व है, ये मैं आपको भी बताता हूँ। जनाब, ये मैं आपको बताता चलूं कि डायरेक्टरेट जनरल ऑफ इंटेलिजेंस एंड इन्वेस्टिगेशन की जो रीजनल डायरेक्टरेट वाइज परफॉर्मेंस रिपोर्ट है 2023-24 की, यानी कि जुलाई 2023 से लेके मई 2024 की, वो क्या है वो मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले लाहौर डायरेक्टरेट है। लाहौर ने जनाब 397 केसेस जो हैं वो डिटेक्ट किए, केसेस बनाए, और उसमें वैल्यू और ड्यूटी और टैक्सेस जो इन्वॉल्व हैं वो है 9022 मिलियन। कराची जो है उसमें 588 केसेस बनाए हैं, 10,698 मिलियन जो है उसमें वैल्यू और ड्यूटी टैक्सेस इन्वॉल्व हैं। तीसरे नंबर पे आ जाए मुल्तान। मुल्तान ने 293 केसेस बनाए हैं, 6,915 मिलियन इसमें जो है वैल्यू और ड्यूटी और टैक्सेस इन्वॉल्व हैं। उसके बाद पेशावर को ले लें, 256 केसेस हैं, 3,567 इसमें मिलियन इन्वॉल्व हैं। गवादर को 138 केसेस हैं, 2660 मिलियन है इसमें। फिर कोयटा को ले लें, 404 केसेस हैं, 6,470 रुपीज इसमें मिलियन है। रावलपिंडी में 155 केसेस इन्होंने बनाए हैं, 2,217 मिलियन इसमें इन्वॉल्व हैं। हैदराबाद को ले लें, 335 इनके केसेस हैं 11 महीने के, 3,225 मिलियन इसमें इन्वॉल्व है अमाउंट। अब टोटल अमाउंट जो 11 महीने की केसेस हैं वो पूरे पाकिस्तान में डायरेक्टरेट जनरल ऑफ कस्टम इंटेलिजेंस ने जो बनाए थे वो हैं 2,566 केसेस, और अमाउंट इसमें इन्वॉल्व है 44,775 मिलियन इसमें इन्वॉल्व है जो केसेस बनाए थे इन्होंने। अब ये केसेस जाएंगे वही जैसे मैं पहले बता चुका हूं, इन केसेस का अल्लाह ही हाफिज है। ठीक है जी। अब इसको मजीद सम अप करते हैं हम, जैसे मैं आपको बताता था प्रोविंस वाइज ये पोजीशन है कि जी पंजाब के जो टोटल कस्टम इंटेलिजेंस ने बनाए थे वो है 845 केसेस, 18,154 मिलियन इसमें इन्वॉल्व है। सिंध के 923 केसेस हैं, इसमें 13,924 मिलियन इन्वॉल्व है। बलूचिस्तान के 542 केसेस हैं जिसमें 9,130 मिलियन इन्वॉल्व है। केपीके के 256 है जिसमें 3,567 हैं। टोटल जो केसेस हैं वो जैसे मैं पहले अर्ज कर चुका हूं 2,566 केसेस हैं और 24,775 मिलियन इन्वॉल्व है अमाउंट ड्यूटी और टैक्सेस और वैल्यू की। इनका अब अल्लाह ही हाफिज है। जहां तक अदालतों का ताल्लुक है तो इसके बारे में मैं बताता चलूं कि इत्तफाक से मैं भी आजकल वकालत ही कर रहा हूं और प्रैक्टिस में हूं, और हाई कोर्ट्स और लोअर कोर्ट्स में मेरा तकरीबन डेली जाना होता है। माली में ये होता था कि जब कस्टम इंटेलिजेंस वाले केसेस बनाते थे तो जाहिर है वो या इम्पोर्टर या एक्सपोर्टर या स्मगलर के खिलाफ ही बनाते थे केसेस। तो ये जो तीनों कैटेगरीज थी, इसमें जो वो लोग थे जो कस्टम इंटेलिजेंस के ओपोनेंट होते थे, जिनके खिलाफ केसेस बनाए होते थे, वो भारी फीसों के एवज वेल रिप्यूटेड और वेल एजुकेटेड जो है वो वकला को इंगेज करते थे। उनके अगेंस्ट हमारे जो वकला हैं नो डाउट वो भी बेपनाह मेहनत करते थे, लेकिन उनको साथ साथ ये उनके लिए फायदे की बात होती थी कि जिसने केस बनाया होता था, सीजिंग ऑफिसर या इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर जो भी उसमें होता था, वो केस की डेट से या केस लगने से पहले वो जाके उनके ऑफिस में या उनसे राब्ता करके उनको प्रॉपर जो है वो ब्रीफ करता था। और वो ब्रीफ जब आईओ करता था तो फिर वो जो हमारे डिपार्टमेंटल काउंसिल है वो भी अच्छे अंदाज में वहां पे जाके वो केसेस को प्लीड करते थे और उसके रिजल्ट भी बड़े ही पॉजिटिव होते थे। लेकिन अब ये सिस्टम चूंकि बिल्कुल ही तितर बितर हो गया है तो अब इसका अल्लाह ही हाफिज है। बहरहाल मेरी तो दिली ख्वाहिश और दुआ है कि अल्लाह ताला इन केसेस के ऊपर रहम करे, और ये केसेस जो हैं जिसमें हमारा बहुत बड़ा रेवेन्यू इन्वॉल्व है इस मुल्क का,
وہ ہمارے ہی حق میں ہو، مطلب یہ کہ ڈپارٹمنٹ کے ہی حق میں. یوتھوں کسٹم انٹیلیجنس میں بے شمار ہمارے شہدا ہیں جنہوں نے اپنی جانوں کے نذرانے بھی اس ملک و قوم کے لیے پیش کیے. اس میں سے کچھ ایسے ہیں جن کا میں نام لینا ضروری سمجھوں گا، جیسے پشاور ریجنل ڈائریکٹریٹ جنرل آف انٹیلیجنس اینڈ انویسٹیگیشن، پشاور کے ہمارے سپاہی تھے اصل خان. یہ جو ہیں 2001 میں اسمگلروں سے انکاؤنٹر کے اندر شہید ہوئے، اور 14 اگست 2001 کو حکومت پاکستان نے آپ کی خدمات کے اعتراف میں آپ کو نشان شجاعت سے نوازا. دوسرے ہمارے کسٹم انٹیلیجنس پشاور کے ہی ہیرو ہیں حوالدار شمس الاسلام. انہوں نے 1998 میں جامع شہادت نوش فرمایا. ان کے بارے میں آپ کو بتاتا چلوں کہ ان کی جو کیسز کی فہرست ہے وہ جب میرے پاس ابھی موجود ہے، اگر میں اس کو پڑھنا شروع کروں تو ایک لمبی وہ ہو جائے گی بات. تو میں ان کے بارے میں تھوڑا سا مختصر یہ بتاتا چلوں کہ انہوں نے جان جوکھوں پہ ڈال پہ کئی مرتبہ، لیکن اس کے باوجود زخمی حالت میں بھی انہوں نے اسمگلروں کو نہیں جانے دیا، اور وہ اسمگلڈ گڈز جو تھی اور ساتھ اسمگلرز کو بھی انہوں نے اپنی مدد آپ کے تحت ان کو اریسٹ کیا. اور آخر 1989 میں جو کہ پشاور اور کے پی کے اسمگلرز کے لیے دہشت کی علامت سمجھے جانے والے حوالدار شمس اسلام کو 1989 میں شہید کر دیا گیا. اسی طرح پشاور کسٹم انٹیلیجنس میں 2003 میں جب ڈائریکٹر جنرل میجر جنرل ریٹائرڈ عثمان علی شاہ صاحب تھے، تو ان کی سپرویژن میں پشاور کسٹم انٹیلیجنس کے کچھ آفیسر نے ڈرائی پورٹ سے سعودیہ کے لیے کلیئر ایکسپورٹ ہونے والی ایک کنسائنمنٹ کو انفارمیشن کے بیس پہ روکا، اور اس کی کنسیلمنٹ سے ہزاروں کلو گرام حشیش برآمد کی، جس کی نہ صرف حکومت پاکستان اور FBI بلکہ سعودی گورنمنٹ نے بھی بے پناہ پذیرائی کی. اور ان انٹیلیجنس آفیسر کی خدمات کے اعتراف میں اس وقت کی سعودی گورنمنٹ نے اس انٹیلیجنس آفیسر اور ان کے ایڈیشنل ڈائریکٹر جو جہانزیب صاحب تھے، ان کو سعودی گورنمنٹ نے اپنے خرچ پہ شاہی مہمان کے طور پہ سعودیہ بلوا کے ان کو عمرے کی سعادت سے نوازا. یہ جو اس کیس میں انٹیلیجنس آفیسر تھے جن کی انفارمیشن تھی، جو سیزنگ افسر بھی تھے جنہوں نے سارا اس کو بنیاد بنائی تھی اور اس کیس کو ڈیٹیکٹ کیا تھا، اس کو آخر تک پہنچایا تھا، وہ مسٹر مختار اللہ تھے. ان کے ساتھ پھر اس وقت کے ایڈیشنل ڈائریکٹر جہانزیب صاحب بھی تھے، ان دونوں کو سعودی گورنمنٹ نے شاہی مہمان کے طور پہ بلوایا، اور سعودی گورنمنٹ کے ہی دعوت پہ یہ لوگ گئے اور وہاں پہ انہوں نے عمرے کی سعادت حاصل فرمائی. عموماً یہ بھی میں بتاتا چلوں کہ یہ سعادت صرف سربراہان مملکت کو ہی حاصل ہوتی ہے، اور یہ بھی ایک فخر کی بات ہے کہ کسٹم انٹیلیجنس کے لوور سٹاف کو بھی، یعنی کہ انٹیلیجنس آفیسر کو بھی اور ان کے ایڈیشنل ڈائریکٹر کو بھی جو اس وقت تھے، ان کو یہ سعادت نصیب ہوئی. اور یہ اسی وجہ سے نصیب ہوئی کہ انہوں نے اپنی جان جوکھوں پہ ڈال کے کیسز کیے. 80 اور 90 کی دہائی میں کسٹم انٹیلیجنس سندھ اور بلوچستان میں ڈرگ سمگلر کے لیے دہشت کی علامت سمجھے جانے والے ہمارے ایک ایسے ساتھی بھی ہیں جنہوں نے ماضی میں بے شمار کیسز کیے اور ورلڈ ریکارڈ ڈرگز میں قائم کیے. اور ایک پاکستان کی ہسٹری کا پہلا کیس ایسا تھا ایسیٹک انہائیڈرائڈ کا، جو کہ یہ وہ کیمیکل ہے جو کہ ڈرگز بنانے میں استعمال ہوتا ہے. یہ جب فرسٹ ٹائم پکڑا گیا کراچی میں، تو اس کے یہ سیزنگ افسر بھی تھے، انفارمیشن بھی انہی کی تھی. تو اسی بیس پہ پھر اس وقت کے جو ایمبیسڈر آف یونائٹڈ اسٹیٹ آف امریکہ تھے، وہ ان کے آفس میں آئے اور انہوں نے آ کے آپ کو اپریسیشن بھی دیا. اور اس کے بعد پھر اس وقت کے فائنانس منسٹر نے آپ کے لیے آؤٹ آف ٹرن پروموشن کے لیے بھی آپ کو ریکمینڈ کیا، اور اس کے علاوہ بے شمار ان کو مختلف ممالک سے اپریسیشن لیٹرز اور ایوارڈز وغیرہ بھی ملی ہے. تو ہمارے ساتھ آج ہیں مسرور بنی صاحب، تو ان سے ہم آج گفتگو کرتے ہیں. السلام علیکم فاروقی بھائی، آخر آپ نے ڈھونڈ ہی لیا ہمیں. تو میں 1977 میں نے جوائن کیا ڈائریکٹریٹ کسٹم انٹیلیجنس، اور اس کے بعد پھر ہمارے ایک استاد تھے سینئر مرحوم تنصیر آفتاب، ان کے ساتھ مجھے لگا دیا. اور اس کے بعد کرنے کے بعد 82 میں نے واچز کا کیس کیا، گھڑیوں کا،
جو پاکستان کا اس ٹائم کا سب سے بڑا سیزر تھا، 18,000 گاڑیاں. اور اس ٹائم کے ڈائریکٹر تھے اپنے ایسے مصطفیٰ. تو انہوں نے یہی کہا تھا کہ پوسٹنگ آپ سب سے پہلے سینئر افسر ہیں خالد محمود اور تنصیر آفتاب کے ساتھ لگیں تاکہ آپ کام سیکھیں. اور آج اللہ کا شکر ہے اسی طرح پھر ہم چلتے رہے، پھر جونیئروں کو ساتھ رکھتے رہے. اور اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے 85 میں ورلڈ ریکارڈ کیا ہم نے 18 ٹن چرس کا. اور اسی طرح ہم نے جو ہمارے جونیئر تھے نئے تھے اور اسی طرح وہ ٹرینڈ ہوتے رہے. اور اللہ کا کرم ہے کہ آج وہ کچھ اس دنیا میں ہے، کچھ نہیں ہے. لیکن یہ ہے کہ سینئر افسروں کے ساتھ جو ہے جونیئروں کو لگا کے ایک تو وہ اسپاٹ پہ جا کے کام سیکھتے ہیں کس طرح کیا ہے کیا نہیں ہے. تو آج اللہ کا کرم ہے پھر کیا. اس کے بعد پھر اشتیاق مرحوم وہ اور ہم نے دونوں نے مل کے 40 ٹن کا کیس 4 مارا میں پاکستان نیوی کے ساتھ ہم نے کیا. اور اس میں بھی اللہ تعالیٰ نے الحمدللہ کامیابی دی. یہ کیس تو دو الگ ہیں، لیکن سب سے امپورٹنٹ کیس تھا جو پاکستان کی عزت کا لیے وہ بنا ہوا تھا. ایک کیمیکل چوری ہوا تھا باہر کی انفارمیشن پہ، اور وہ پورٹ سے چوری ہو گیا. چوری ہونے کے بعد ڈائریکٹر جنرل ایک ٹیم بنائی اور اس میں پھر اسی طرح انویسٹیگیشن کو رخ موڑنے کے لیے انہوں نے بتایا اشتیاق کو گرفتار کر لو، برنی کو گرفتار کر لو، ملا اسلم کو گرفتار کر لو، غازی بن شاہین کو گرفتار کر لو. تو میں نے بولا سر بیٹھے ہوئے. خیر آخر جب وہ ناکامی ہوئی تو اس کے بعد انہوں نے مجھے اور اشتیاق کو اس میں شامل کیا، غازی بن شاہین کو. اور ہم نے انت تک محنت کرنے کے بعد پشاور سے ہم نے یہ کیمیکل برآمد کیا. اور اسی طرح پھر اس میں تیسرا پروموشن ہمیں دیا گیا. اور اس کے بعد تینوں میں ایک پروموشن بھی نہیں دیا، یعنی سب آرڈر ہونے کے باوجود یہ زیادتی ہوئی. اس کے بعد ایسی ٹیمیں بنتی رہیں اور آخر پھر یہ ہے کہ جب ہمیں وہاں سے ہٹا دیا تو پھر وہ ممتاز شاہ بہت اچھا ورکر تھا اور حاجی اسلم ملا اسلم کے نام سے مشہور تھا، تو اس کو بھی ٹرینڈ اپنا اشتیاق نے اور ہم نے کیا تھا. اور ہمارے جانے کے بعد جو اس نے سنبھالا ہے تو وہ بھی ایک مطلب زبردست ہمارا شاگرد نکلا اور بہت بڑے بڑے کیسز کیے. تو غازی بن شاہین ہوئے، اپنا ملا اسلم ہوئے، ممتاز شاہ ہوئے، یہ بڑے اچھے افسران تھے. اب تو یہاں سارے پرانے چلے گئے. ابھی بھی اگر کام لینا چاہتے ہیں تو سعود اسسٹنٹ ڈائریکٹر ابھی سب کا ٹرینڈ کیا ہوا ڈائریکٹریٹ میں بیٹھا ہوا ہے، اس کو استعمال کریں، کامیابی ہوگی. اور اب تو ہمارے پاس اس ٹائم 4 کمرے ہوتے تھے، 3 سپرنٹ کے، ایک ہم لوگ کے پاس تھا. سب سے پاکستان کی چھوٹی ایجنسی ہوتی تھی یہ. آج دنیا میں کینیڈا میں ہم نے کیس کیے، امریکہ میں کیس کیے، مسقط میں کیس کیے، اور کراچی میں کیے، اور مارا میں کیے. یہ تینوں ورلڈ ریکارڈ کیسز ہیں. لیکن اس میں سب سے امپورٹنٹ کیس جو ہے نا وہ ہے جو کیمیکل چوری ہوا تھا، اور جس میں فارنر اور ڈی جی اور اس وقت کے وزیر اعظم نواز شریف صاحب تھے کہ اس کے بعد ہم نے کامیابی سے وہ مال برآمد کیا. اس پہ بھی فائنانس منسٹر نے پروموشن دیا. لیکن بیٹھے ہیں اب ریٹائر ہو کے. تو مجھے تو بڑی خوشی ہوئی ہے، فاروقی صاحب ڈھونڈ کے پتہ نہیں کہاں سے میرے پاس آ گئے. بڑی خوشی ہو رہی ہے. اللہ ان کو زندگی صحت دے. امین صاحب اپنے ایکسپیرینس کے مطابق آپ یہ بتائیں ابھی جو موجودہ سینیریو ہے جس میں انہوں نے ڈائریکٹریٹ جنرل آف انٹیلیجنس اینڈ انویسٹیگیشن پورے پاکستان کی پاور کو ختم کر دیا گیا ہے. اب صرف ریجنل ڈائریکٹریٹس جو ہے وہ رہ گئی ہیں، وہ بھی ٹو دی ایکسٹینٹ آف یہ کہ جی یہ انفارمیشن کلیکٹ کریں گی اور کنسرن کلیکٹریٹ کو دے دیں گی، یعنی کہ اب جو آپریشنل پاور تھی وہ ساری ختم ہو گئی. اس سلسلے میں آپ کیا کہیں گے؟ کیا یہ جو موجودہ ایف بی آر کے آفیسرز ہیں انہوں نے یہ ٹھیک کیا یا کہ یہ نہیں ہونا چاہیے؟ نہیں، یہ بہت غلط کیا ہے. آپ اس ایجنسی کو دیکھیں، بہت چھوٹی سی ایجنسی ہے آج بھی، لیکن انہوں نے جو کام کیا ہے اور جو کر رہے ہیں اس کو ایک دم ختم کر دینا. اب آپ سے میں ایک سوال کرتا ہوں، جو یہ ارب کے کیسز پڑے ہوئے ہیں وہ آپ ادھر دے دیں. بڑی مشکل سے انفارمر پیدا کیے جاتے ہیں، ان کو پالنا پڑتا ہے.
ان کو پیسے دینے پڑتے ہیں، سمجھے؟ اب وہ انفارمر وہاں نہیں جائیں گے، وہ انفارمر اسی طرح ہوتا ہے، ان کو اولاد کی طرح پالا جاتا ہے، چاہے آپ رہیں یا نہ رہیں۔ اب یہ میرے حساب سے تو بہت زیادتی ہے، اور کسٹم انٹیلیجنس ایک بہت اچھی ایجنسی چل رہی ہے، اور اس کو آپ مضبوط کریں۔ آپ اس کو ایسا نہیں ہے کہ آپ نے اٹھایا اور ختم کر دیا، صحیح ہے آپ کی پالیسی ہے، لیکن بہت بڑی زیادتی ہوگی ڈائریکٹریٹ کسٹم انٹیلیجنس کے لیے کہ اتنی محنتیں کرنے کے بعد، اور واحد یہ ایجنسی ہے جو دنیا میں ریکارڈڈ کیسز کی ہیں، ایویژن کے، اس کے اور سارے، آج آپ ان سے کام لیں، آپ ان کے سر پہ ہاتھ رکھیں تو انشاءاللہ تعالی بہت کامیابی ہوگی۔ ہاں اور بالکل صحیح کہا بنی صاحب آپ نے، جیسے ابھی ماضی میں ریکارڈ دیکھ رہا تھا آپ کا، اتفاق سے آپ کے پاس ہی یہاں رکھا ہوا تھا، اس میں اس وقت کے جو ایمبیسڈر ہیں یو ایس اے کے، وہ آپ کے آفس میں آئے، انہوں نے آ کے آپ لوگوں کو ڈرگز کے کیسز کرنے پہ اپریشیٹ بھی کیا، جو میں یہ سمجھتا ہوں نہ صرف آپ کے لیے، ڈپارٹمنٹ کے لیے، بلکہ یہ ہمارے پاکستان کے لیے بھی بڑے فخر کی بات ہے۔ تو اسی طرح کینیڈین ایمبیسی نے بھی آپ لوگوں کی ڈرگز کے کیسز میں اور دیگر کیسز میں آپ کی خدمات کو سراہا۔ پھر ایف بی آر کے اس وقت کے فائنانس منسٹر اور ہائر گورنمنٹ کے جو پرائم منسٹر وغیرہ تھے، انہوں نے بھی اپریسیشن دی اور ایوارڈ بھی آپ کو ملے۔ یہ بہت بڑی ایک آنر کی ہمارے لیے بات ہے، اور میرے خیال میں آپ نے بالکل صحیح بجا فرمایا کہ جی ڈائریکٹریٹ جنرل آف انٹیلیجنس کو بجائے اس کے کہ یہ ختم کرتے، بلکہ اس کو ایسی پالیسیز اپناتے یا ایسی پالیسیز امپلیمنٹ کرتے جو یہ محکمہ اور مضبوط ہوتا اور یہ مزید ملک و قوم کے لیے ترقی کا باعث بنتا۔ تو بنی صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ کہ آپ نے ہمیں آج وقت دیا۔ انشاءاللہ پھر آپ کے ساتھ گاہے بگاہے ملاقات رہے گی، اور آپ کے ایکسپیرینس کو بھی شیئر کرتے رہیں گے۔ شکریہ۔ بہت شکریہ، بہت شکریہ۔ آخر میں ارباب اختیار سے یہی گزارش کروں گا کہ خدا را اس ملک کو، قوم کے لیے اپنے فیصلے خود نہایت اجلت میں ہرگز نہ کریں، اور بجائے اس کے کہ اس محکمے کو وہ ختم کرتے، اس کو خدا را دوبارہ سے بحال کر کے اور اس کی ایسی پالیسیز بنائیں جو یہ مضبوط ہو، تاکہ کسٹم کے اوپر بھی کوئی پراپر چیک ہو، ورنہ پھر اس ملک کا اور اس قوم کا اللہ ہی حافظ ہے۔ اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیجیے۔ اللہ آپ کا و ہمارا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔